बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। आज हम सबक नंबर 4 पढ़ेंगे, द प्राइड ऑफ पाकिस्तान। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सबक शुरू करने से पहले एक छोटी सी अच्छी बात बताई गई है, आइए उसे देखते हैं। लुक एट द पिक्चर्स, तस्वीरें देखें, एंड इमेजिन द प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय द कम्युनिटी, और उन मसाइल का तसव्वुर करें जो एक मुआशरा फेस करता है। इन द फर्स्ट पिक्चर, पहली तस्वीर में दिखाया गया है, सम चिल्ड्रन आर वर्किंग टुगेदर टू कीप देयर नेबरहुड क्लीन, कि कुछ बच्चे मिलकर अपने इर्द गिर्द का माहौल साफ़ रखने की कोशिश कर रहे हैं। दे आर हेल्पिंग देमसेल्व्स, वो अपनी मदद आप कर रहे हैं, एंड अदर्स टू लिव इन आ हेल्दी इन्वायरमेंट, और दूसरों की भी मदद कर रहे हैं एक सेहतमंद इन्वायरमेंट में रहने के लिए। कंसिडर द अदर पिक्चर टू, दूसरी तस्वीर को भी गौर से देखें। When there was a pandemic, जब यहाँ वबा फैली हुई थी, people came out to help each other, तो लोग एक दूसरे की मदद करने के लिए आगे आए। In both cases they are not only helping each other, दोनों केसेस में ना सिर्फ वो एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, but also showing love for their community, बल्कि अपने मुआशरे के लिए अपनी मोहब्बत दिखा रहे हैं। आइए सबक का तर्जुमा शुरू करते हैं। द प्राइड ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का फ़ख्र। फाइनली द डे केम व्हेन वी टुक द स्कूल बस टू गो फॉर आवर हिस्टोरिकल ट्रिप टू पाकिस्तान आर्मी म्यूज़ियम लाहौर। आखिरकार वो दिन आ गया जिस दिन स्कूल बस हमें लेकर गई एक तारीख़ी ट्रिप पर, जो कि था पाकिस्तान आर्मी म्यूज़ियम लाहौर का। My close friend and classmate ताशिफ brought his diary along with him. मेरा बेहतरीन दोस्त और हम जमात ताशिफ अपने साथ एक डायरी लेकर आया था। It was his hobby to collect pictures and information about Pakistan Army, as his uncle was an army officer. ये उसका शौक़ था कि वो पाकिस्तान आर्मी से मुताल्लिक़ मालूमात और तस्वीरें जमा करता था, जैसा कि उसके अंकल एक आर्मी ऑफिसर थे। I too eagerly wanted to know more about those great heroes who sacrificed their lives for the country. मैं भी बड़ी बेचैनी से उन बड़े हीरोज़ के बारे में जानना चाहता था जिन्होंने वतन के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। ताशिफ्स अंकल had told us different stories about Pakistani soldiers and the army museum. ताशिफ के अंकल ने हमें मुख्तलिफ सिपाहियों के बारे में बहुत सारी कहानियाँ सुनाई थीं और आर्मी म्यूज़ियम का भी बताया था। Since that day both of us had been waiting impatiently to meet those 11 heroes from the armed forces who laid down their lives to guard the scared land of Pakistan. उस दिन से हम दोनों बेचैनी से इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि हम आर्म्ड फोर्सेस के उन 11 हीरोज़ से मिलें जिन्होंने पाकिस्तान की मुक़द्दस सरज़मीन की हिफाजत के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी। द रेस्ट ऑफ आवर क्लासमेट्स वर ऑल्सो वेरी एक्साइटेड, हमारे बाकी हम जमात भी बहुत खुश थे। वी अराइव्ड एट द म्यूज़ियम एट अराउंड 10 AM, हम सुबह 10 बजे के करीब म्यूज़ियम पहुँचे। When I entered the museum gate, जब मैं म्यूज़ियम के दरवाज़े से दाखिल हुआ, I was amazed to see many army crafts in front of me, तो मैं आर्मी के बहुत सारे क्राफ्ट्स या चीज़ें अपने सामने देखकर हैरान था। Everything seemed real, हर चीज़ असली लग रही थी। There were many big galleries, huge slabs and walls. वहाँ बहुत बड़ी बड़ी गैलरीज थीं, बहुत बड़े बड़े स्लैब्स बने हुए थे और दीवारें थीं। These galleries and slabs had different names. इन गैलरियों के और स्लैब्स के मुख्तलिफ नाम थे। रीबर्थ ऑफ अ नेशन, कौम का दोबारा से पैदा होना। द कायदे आज़म, द आर्म्ड फोर्सेस, शोहदा कॉर्नर, निशान हैदर गैलरी, लाइफ
ایٹ سیاچن کشمیر کارنر. تو یہ ان کارنرز کے نام تھے جو اس گیلری میں اس میوزیم میں بنے ہوئے تھے. آن گیٹنگ ان سائڈ دا میوزیم بلڈنگ, میوزیم کی بلڈنگ میں داخل ہونے کے بعد آئی فرسٹ سا 4 کیپچرڈ انڈین ٹینکس, میں نے سب سے پہلے انڈیا سے چھینے گئے 4 ٹینک دیکھے. A brief history of the encounters in which these Indian tanks were captured was displayed near them. اور ایک تفصیلی تاریخ کہ کیسے انڈیا سے یہ ٹینک چھینے گئے تھے اس کے قریب ہی بیان کی گئی تھی, یعنی ان ٹینکوں کے قریب ہی ایک بریف ہسٹری بیان کی گئی تھی کہ یہ ٹینک کیسے چھینے گئے. Each and every story told us about the bravery of our soldiers who fought for the country. ان میں سے ہر ایک کہانی ہمیں بہادر سپاہیوں کی بہادری کی کہانی سنا رہی تھی جو اپنے ملک کی خاطر لڑے. ایز مینشنڈ بیفور, جیسے کہ پہلے مینشن کیا گیا ہے, واضح کیا گیا ہے, ون آف دا گیلریز واز نیمڈ, ایک گیلری کو نام دیا گیا تھا ری برتھ آف دا نیشن, قوم کی دوبارہ پیدائش. آئی واز سرپرائزڈ ٹو سی لائف سائز portraits of the قائد اعظم addressing the Constituent Assembly of Pakistan on August 11, 1947. تو میں حیران رہ گیا کہ اس میں قائد اعظم کا بہت بڑا سارا پورٹریٹ لگا ہوا تھا جس میں وہ 11 اگست 1947 کو پاکستان کی قانون ساز اسمبلی سے خطاب کر رہے تھے. This gallery was telling us a story of the struggle for freedom through painting, photographs and brief information. یہ گیلری ہمیں پینٹنگز, تصویروں اور معلومات کے ذریعے یہ بتا رہی تھی کہ ہم نے آزادی حاصل کرنے کے لیے کتنی تگ و دو کی ہے. I saw a few more sections there. میں نے کچھ مزید حصے دیکھے. And finally went to the نشان حیدر گیلری, اور آخر کار نشان حیدر گیلری میں پہنچ گیا. Here I came to know about the نشان حیدر and its value. یہاں میں نشان حیدر اور اس کی اہمیت جاننے کے لیے آیا تھا. Our teacher told us that this highest military award is awarded to those soldiers and officers of the armed forces who sacrifice their lives for their country in an extraordinary act of bravery. ہماری ٹیچر نے ہمیں بتایا تھا کہ یہ سب سے بڑا ملٹری ایوارڈ ہے اور یہ ان سپاہیوں اور آفیسرز کو دیا جاتا ہے جو بہت بہادری کے ساتھ اپنے وطن کے لیے اپنی جان قربان کر دیتے ہیں. نشان حیدر مینز مارک آف دا لائن. نشان حیدر کا مطلب ہے شیر کا نشان. 11 سپاہی اور افسران ہیں کہ جنہیں یہ ایوارڈ دیا گیا ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں. 1948 میں دیا گیا نائک سیف علی جنجوا کو, 1948 میں دیا گیا کیپٹن محمد سرور کو, 1958 میں دیا گیا میجر طفیل محمد کو, 1965 میں دیا گیا میجر عزیز بھٹی کو, 1971 میں دیا گیا پائلٹ راشد منہاس کو, 1971 میں میجر شبیر شریف شہید کو, 1971 میں سرور محمد حسین کو, 1971 میں میجر محمد اکرم کو, 1971 میں لانس نائک محمد محفوظ کو, 1999 میں کیپٹن کرنل شیر خان کو, اور 1999 میں دیا گیا حوالدار لالک جان کو. اس طرح اب تک 11 افراد کو یہ نشان حیدر سے نوازا گیا ہے. The pictures of martyrs made us so proud. شہیدوں کی تصویریں دیکھ کر ہمیں بہت فخر محسوس ہوا. Those were our heroes. وہ ہمارے ہیروز تھے. تاشف took their pictures. تاشف نے ان کی تصویریں بنائیں. He also noted their names. اس نے ان کے نام بھی نوٹ کیے. And other details about them. اور ان کے بارے میں مزید تفصیلات بھی لکھیں. I explored the museum with my classmates for more than 3 hours. میں نے 3 گھنٹے سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ اس میوزیم کو ایکسپلور کیا.
Soon it was time to go back. جلد ہی واپس جانے کا ٹائم ہو گیا. While leaving the museum, جب ہم میوزیم سے جا رہے تھے, I felt I had gained a trove of knowledge. مجھے ایسے لگا کہ مجھے معلومات کا خزانہ مل گیا ہے. The Army Museum was worth visiting. آرمی میوزیم کا دورہ بہت ہی زبردست تھا. I will surely visit it with my family sometime again. میں دوبارہ اسے اپنی فیملی کے ساتھ دیکھنے کے لیے ضرور آؤں گا. تو یہ تھا اس سبق کا ترجمہ. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں, اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.